बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मार्च है और दिन है बुध का। इमरान खान साहब ने जो तकरीर की, जो रिलीफ पैकेज का ऐलान किया, उस पर बहुत से तजज़िये और तबसरे हो रहे हैं। गो कि मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब के इस दौर में बड़े बड़े नाम बेनकाब हुए, बड़े बड़े नाम एक्सपोज हुए। मैं क्यों कह रहा हूँ एक्सपोज हुए? इसलिए नहीं कह रहा कि वो इमरान खान पर बेजा तनकीद करते थे। तनकीद का मसला ही नहीं है, तनकीद करनी चाहिए। सहाफ़ी अगर तनकीद नहीं करेगा तो फिर और क्या करेगा? जहाँ जहाँ हुकूमत गलत कर रही है, अगर उस पर तनकीद नहीं करनी तो फिर तो जर्नलिज़म का मकसद ही ख़त्म हो जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हमने ये देखा कि यहाँ पर तो ये हो रहा है कि बजाय तनकीद करने के हुकूमत के अच्छे जो इक़दामात हैं उनमें से भी ऐसी चीज़ें निकाल कर और प्रोपेगेंडा किया जाता है ताकि आवाम को जो है वो गुमराह किया जा सके। और फिर एक और भी चीज़ है, या तो ये है ना कि आप नून लीग की जिन चीज़ों की तारीफ़ करते थे, इमरान खान अगर वो कर रहा है तो उनकी भी आप तारीफ़ करें। नून लीग अगर कुछ करती थी ऐसा जो अब इमरान खान कर रहा है और आप नून लीग पे तनकीद करते थे तो इमरान खान पे भी करें। ऐसा नहीं हो रहा। नून लीग की हर चीज़ को जस्टिफाई किया जाता था, यहाँ तक कि सानिया मॉडल टाउन को भी जस्टिफाई किया जाता था। और यहाँ पर इमरान खान कुछ भी कर दे उस पर तनकीद। अब देख लें आप कि अभी जो रिलीफ पैकेज का ऐलान किया उसके ऊपर मैं पिछली वीडियो में भी कहा था, इस वीडियो में आपको दोबारा कह रहा हूं, टॉक शो सुने, बड़े बड़े सहाफ़ी तजज़ियाकारों ने जो बातें की हैं बस उनके क्लिप बना के ट्वीट करें ताकि लोगों को पता तो चले कि कौन लोग हैं जो बात तो करते थे पहले अवाम की। और मैं पहले भी कहता था कि इनको कोई अवाम का दर्द नहीं है, चाहे वो अपोजिशन हो चाहे उनके हामी एंकर्स और तजज़ियाकार हों, इनके दर्द अपने हैं। किसी की सरकारी नौकरियां चली गई हैं, कोई किसी के ठेके चले गए हैं, कोई अच्छा एक और चीज़ आप देखें, वो जो एजाज सईद साहब ने ट्वीट किया हुआ है कि जनाब वो मोहसिन बेग ने गिरफ्तारी के दौरान बताया है कि वो नवाज शरीफ को जाके लंदन में मिले हैं और वो तहरीक अदम एतमाद में अपना किरदार अदा कर रहे थे। इस वजह से इमरान खान ने उसको इंतकाम का निशाना बनाया। क्या एक सहाफ़ी का ये काम है कि वो जाके और जो है वो अदम एतमाद के लिए, चाहे इमरान खान के हक में या मुखालफत में, जाके और वो काम करे? एक सहाफ़ी का क्या काम है कि वो सियासी चीज़ों में जाके और अपना किरदार अदा कर रहा हो, खुफिया मुलाकातें कर रहा हो और करवा रहा हो? यही मसला है। ये लोग जर्नलिस्ट नहीं हैं जिनका काम है ठेके लेना, जिनका काम है आप इस्लामाबाद में किसी बाखबर बंदे से पूछें कि कौन कौन सा सहाफ़ी है जो इस्लामाबाद में शराब का कारोबार कर रहा है, जो शराब बेचता है, जिसने अपने घर में बार बनाए हुए हैं, जो घरों में, जिसके घर में हर तरह की शराब मिलती है, बड़े बड़े लोग वहां जाके और जो है वो शराब पीते हैं और वहीं बैठकर व्हीलिंग डीलिंग होती है, ठेके दिए जाते हैं, दिलवाए जाते हैं, ट्रांसफर करवाए जाते हैं, पोस्टिंग करवाई जाती है, नौकरियां दिलवाई जाती हैं, काम करवाए जाते हैं, जमीनों के मामला तय होते हैं। कौन फिर वो सहाफ़ी तो नहीं है ना। ठीक है, अगर आपको एक पर्सनल वो है, आप अपने घर में अपने लिए कुछ करते हैं, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इस तरह से दलाली करना ये फिर सहाफ़ी का काम नहीं है। दलाली सहाफ़ी का काम नहीं है कि वो जाके और फिर जनाब उधर मिल रहा हो और अदम एतमाद करवा रहा हो या और विलिंग डीलिंग करवा रहा हो, तो ये सहाफ़ी का काम नहीं है। और फिर आप इमरान खान साहब के पास भी जाते रहें कि फलानी कंपनी को ठेका देते, जो इल्ज़ाम है वो सारी चीज़ें हैं। लेकिन हसन निसार साहब ने बड़ा अच्छा कॉलम लिखा है और बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने बात की है। वो ये कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म, और इसमें हसन निसार साहब ने 2 टोक लिखा है कि तहरीक इंसाफ को वो 2 टोक क्या 2 बातें कहते हैं जितने भी लोग उनको मिलने जाते हैं। वो ये कहते हैं कि वो बात वहीं पे सॉरी कंप्लीट कर लूँ कि वो जो अवाम के दर्द की बात करते थे, अब जब इमरान खान ने अवाम के जख्मों पर मरहम रखा है, जब इंटरनेशनली इतनी चीज़ें कीमतें तेज़ी से बढ़ रही हैं, इमरान खान ने रिलीफ दिया है, तो अब कह रहे हैं कि ये रिलीफ क्यों दिया है अवाम को? अगर पेट्रोल इंटरनेशनल मार्केट में महंगा हो रहा है तो यहाँ क्यों नहीं महंगा किया जा रहा? महंगा करे इमरान खान, क्यों ये सस्ता दे रहा है? ये तो नुकसान कर रहा है, महंगी चीज लेके सस्ती दे रहा है। तो ये इनकी मुनाफकतें हैं, ये एक्सपोज हुए हैं, ज़हनी तौर पे ये माजूर होते चले जा रहे हैं। आपने नजम सेठी साहब का क्लिप देखा होगा, वो जो अजीबो गरीब तरह की हरकतें कर रहे थे। हसन निसार साहब कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इक़्तिदार संभालने से लेकर अब तक कितनी तकरीरें की हैं? उन्होंने सवाल निशान लगाया। उतनी जितनी याद रखना मुमकिन नहीं, क्योंकि यूं भी महंगाई ने आवाम की मत मार रखी है और यादाश्त तो इन बेचारों की रोज़ अव्वल से ही कमज़ोर होती है। लेकिन सब्ज परचम के पहलू में नीला कोट कमीज पहनकर जो हालिया यानी ताज़ा तकरीर की गई है वो वाकई दिल पजीर, मुतवाज़िन और मुदल्लिल थी, जिसमें गुस्से की मिकदार भी इतनी ही थी जितनी खाने में नमक की होती है। यानी गुस्सा इमरान खान साहब ने बहुत काम किया है और फैक्ट्स जो है वो आवाम से शेयर किए हैं। अवामी एनक से देखा जाए तो इस तकरीर की हाईलाइट्स में डीजल और पेट्रोल का 10 रुपये फी लीटर सस्ता होना, बिजली फी यूनिट 5 रुपये की कमी, एहसास पुरगैम वजीफे में 2000 रुपये का इजाफा, किसानों को बगैर सूद कर्ज, IT सेक्टर को टैक्स की छूट, ग्रेजुएट्स के लिए 30,000 की इंटर्नशिप और इंडस्ट्री लगाने वालों से सवाल ना पूछना वगैरह शामिल हैं। यह भरपूर किस्म का पैकेज आवाम के लिए थपकी, चंद खवास के लिए थप्पड़, अक्सरियत के लिए काबिल तारीफ रिलीफ और एक जोंक नुमा अक़लियत के लिए बाइस तकलीफ होगा। लेकिन इस तारीखी पैकेज के अहम तरीन पहलू हैं
یہ ویسے بہت اچھا انہوں نے لکھا ہے کہ چند خواص کے لیے تھپڑ ہے یہ پیکج، ان کے منہ پہ تھپڑ لگا ہے، اکثریت عوام کے لیے تھپکی ہے، اکثریت کے لیے قابل تعریف ریلیف ہے، اور ایک جونگ نما اقلیت کے لیے باعث تکلیف ہوگا۔ لیکن اس تاریخی پیکج کے اہم ترین پہلو ہیں چین اور روس کے ساتھ تعلقات، یعنی بیجنگ کے ساتھ سی پیک کے دوسرے مرحلے پر عام معاہدے اور روس سے گندم اور گیس کی درآمد، جن کے بارے میں وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان معاہدوں کے نتائج جلد ہی عوام کے سامنے آ جائیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ روس اور چین کے ساتھ یہ معاہدے عوامی ریلیف پیکج سے بھی کہیں زیادہ اہم اور نتیجہ خیز ہوں گے، لیکن اہم اور فیصلہ کن ترین بات جس کا عمران خان نے حوالہ دیا صرف اتنی سی ہے کہ جن حکمرانوں کی دولت بیرون ملک پڑی ہو وہ کبھی آزاد خارجہ پالیسی نہیں بنا سکتے۔ مطلب کہ جو آزاد خارجہ پالیسی نہیں بنا سکتے وہ عوام دوست داخلہ پالیسیز بھی نہیں بنا سکتے۔ بظاہر بات بہت معمولی ہے، خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو اس قسم کی خود کشیانہ تھیوریوں پر یقین رکھتے ہیں کہ اگر کھاتے ہیں تو لگاتے بھی ہیں۔ کھانے اور لگانے کا یہ فلسفہ انتہائی اہم کانہ اور اپنی آئندہ نسلوں کے ساتھ دشمنی اور غداری کے مترادف ہے، کیونکہ ملکی وسائل لوٹ کر بیرون ملک جائیدادیں، بینک بیلنس اور سرمایہ کاری ملک کے ایک ایک عضو پر ضرب کاری کے برابر ہے، جو خود مختاری پر سمجھوتوں پر ختم ہوتی ہے اور پھر سب کچھ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ عمران خان کو چاہیے تھا کہ اس کثیر الجہتی واردات کی تفصیلات سے عوام کو خبردار کرتا کہ کھانے اور لگانے والا معاملہ اتنا سادہ نہیں جتنی سادگی سے بیان کر دیا جاتا ہے، لیکن خیر آج نہیں تو کل صحیح۔ پی ٹی آئی کے لوگ اکثر ملنے آتے رہتے ہیں، اور میں ان سے یہ دو باتیں کرنا کبھی نہیں بھولتا کہ ان کا پہلا جرم یہ غلطی بلکہ سنگین ترین بلنڈر یہ ہے کہ پارٹی نے ہوم ورک پر کوئی توجہ نہیں دی اور آپ لوگ دھرنوں، احتجاجوں، جلسوں، مارچوں اور کنٹینروں کو ہی کل کام سمجھتے رہے، جبکہ یہ جدوجہد کا صرف ایک حصہ تھا۔ دوسری غلطی یہ ہوئی کہ اقتدار کے بعد عمران خان کو چاہیے تھا کہ اعداد و شمار کے ساتھ پاکستانی عوام کو پوری طرح اعتماد میں لیتے، انہیں تفصیل کے ساتھ سادہ ترین انداز میں بتاتے کہ سابقہ حکمران پاکستان کے ساتھ کیا کچھ کر گئے ہیں اور آج پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ نہ صرف یہ کہ پہلی تقریر کا مرکزی خیال ہی ملک کا حال ہوتا، بلکہ اس پیغام کا فالو اپ بھی یقینی بنایا جاتا، اس بات کو مختلف انداز سے دہرایا اور ہیمر کیا جاتا، لیکن حکومت ادھر ادھر کی ہانکتی اور چور ڈاکو لٹیرے کی خالی خلی تکرار اور گردان کرتی رہی۔ اصل بات ابھی تک باقی یا ادھوری ہے۔ یہ حسن نثار صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب، لیکن اچھا ایک اور پوائنٹ آف ویو بھی ہے، وہ پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب پہلی تقریر کر کے اور یہ بتا دیتے کہ خدا نخواستہ ملک دیوالی ہونے جا رہا ہے اور کچھ نہیں بچا، تو پینک کریٹ ہو جاتا، جو انویسٹر تھے وہ بھی بھاگ جاتے، لوگ اپنا سرمایہ باہر منتقل کرنے لگ جاتے، بہت حالات خراب ہو جاتے اگر عمران خان صاحب یہ بتا دیتے۔ اچھا اب اس میں دوسرا یہ ہے کہ دوسرا ایک اور پوائنٹ آف ویو جو حسن نثار صاحب نے کہا کہ عمران خان آتے بتاتے کہ یہ معیشت کے ساتھ جو ہے وہ کیا کر گئے، اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ عمران خان صاحب جب اقتدار میں آئے تو انہوں نے پوری کوشش کی کہ آئی ایم ایف کے پاس نہ جانا پڑے، انہوں نے بہت تاخیر کی، اور نون لیگ ان پہ یہی تنقید کرنے لگی بات میں کہ ان کو پہلے جانا چاہیے تھا آئی ایم ایف کے پاس، یا آئی ایم ایف کے پاس تاخیر سے کیوں گئے ہیں۔ عمران خان کے پاس بڑا آئیڈیل موقع تھا، آئے اقتدار میں تقریر کرتے، کہتے تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، خزانہ خالی ہو گیا، ملک دیوالیہ ہو گیا، بہت حالات خراب ہیں، میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے آئی ایم ایف کے پاس جانے کے، اور اس وقت ان کو پاپولیرٹی کے عروج پر تھے عمران خان صاحب۔ آئی ایم ایف کے پاس جاتے، ان سے ڈبل قرضے لیتے، ڈالر کو فکس رکھتے، عوام کو ریلیف دیتے، اور 5 سال اپنے گزار کے چلے جاتے بہترین، اور اس کے بعد آنے والی نسلیں اور آنے والی حکومت جو ہے وہ اس کو بھگتتی۔ لیکن انہوں نے مشکل فیصلے کیے، وہ فیصلے نہیں ہو سکتے تھے، کوئی بھی سیاسی جماعت یہ فیصلے نہیں کر سکتے تھے، کوئی ایسے حکمران یہ فیصلے نہیں کر سکتا تھا جس کو اپنے اگلے اقتدار کی فکر ہوتی، کیونکہ یہ جو مشکل فیصلے تھے اس میں ادارے بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ایک پیج پر تھے اور بہت مشکل فیصلے کیے گئے، ڈیم بنانے کی طرف گئے، کلائمیٹ چینج کی طرف گئے، اور بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں جو کہ نظر نہیں آتی، لیکن وہ لانگ ٹرم ان کا بہت فائدہ ہوگا۔ حسن نثار صاحب کہتے ہیں کہ تازہ ترین تقریر میں بھی عمران خان نے چند اشارے ہی دیے ہیں جو نامکمل، ناکافی اور ادھورے ہیں۔ عوام بیچارے سادہ اور بھولے ہیں، مغز سے نہیں معدے سے سوچنے پر مجبور ضرور ہیں، لیکن اتنے بھی بھولے نہیں کہ فیکٹ شیٹ سامنے ہونے پر بھی سیاہ و سفید کا فرق محسوس نہ کر سکیں۔ مجھے یقین ہے کہ اگر اس پر فوکس کر لیا جائے تو عوام اپوزیشن کی شکلوں سے ہی نہیں ناموں سے بھی الرجک ہو جائیں گے۔ روڈجارڈ کپلنگ کا ایک ناقابل فراموش جملہ، "Words are the most powerful drug used by mankind." اگر الفاظ حقائق اور اعداد و شمار میں لپٹے ہوں تو ذرا اندازہ لگائیے ان کے اثرات کتنے دورس اور گہرے ہوں گے۔ یہ حسن نثار صاحب نے لکھا ہے، زبردست لکھا ہے، بالکل انہوں نے ٹھیک لکھا ہے، لیکن
ان کا بہرحال کچھ نہ کچھ کریں آپ لوگ پلیز. جو کہ پہلے آپ دیکھیں شاہ زیب خانزادہ صاحب کو دیکھیں, سب سے زیادہ ان کے پروگرام سے ہمیں چلتا تھا پتہ کہ مہنگائی کتنی ہو گئی ہے, کتنے عوام کے حالات خراب ہیں, اور مہنگائی تھی بھی صحیح, ہے بھی صحیح, عوام مشکل میں تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن پھر دورہ میں آ رہی ہے دیکھیں, اب جب عمران خان عوام کو ریلیف دے رہے ہیں تو سب سے پہلے انہوں نے یہ پروگرام کر کے کہا کہ اس سے تو معیشت نہیں سہ پائے گی, نہیں چل پائے گا. تو یہ منافقت ہے جس منافقت کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے. اور بھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ باقی بھی پروگرام دیکھیں گے تو ذرا آپ کو آسانی ہوگی ہائی لائٹ کرنے میں کہ کیا کیا جو ہے کس کس طرح سے یہ لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.